إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. حضرات گرامی، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر آپ کے توسط سے آپ کی امت کو ایک پیغام دیا ہے، ایک اہم تعلیم دی ہے. چنانچہ اللہ نے کہا کہ اے پیغمبر، میرے بندوں سے کہہ دیں کہ یقول التی ہی احسن، وہ زندگی میں ہمیشہ اچھی بات کہا کرے اور اچھی بات کیا کرے. ان الشیطان ینزغ بینہم، اس لیے کہ شیطان ان کے درمیان فتنہ و فساد ڈالتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، اور شیطان تو انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو، آپ سب کو، سارے بندوں کو حسن گفتار کا حکم دیا ہے. حسن گفتار کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زبان اچھی رکھو، گفتگو اچھی رکھو، بات چیت اچھی رکھو زندگی میں. پھر کہا کہ شیطان جو تمہارے دلوں میں نفرت ڈالنے میں کامیاب ہوتا ہے، تمہاری محبت کو عداوت میں بدلنے میں کامیاب ہوتا ہے، وہ زبان اور گفتگو کے راستے ہی سے، وہ بات کو بات سے ہی بگاڑتا ہے. ان الشیطان ینزغ بینہم، جب تمہاری زبان ٹھوکر کھاتی ہے، زبان پھسلتی ہے، گفتگو اچھی نہیں رہتی ہے، بات سلیقے کی نہیں رہتی ہے، تو بات یہیں سے بگڑتی ہے اور شیطان یہیں سے تمہاری صفوں میں داخل ہوتا ہے، اور یہیں سے خاندان، گھر، رشتے سب نفرت کی آگ میں جلنے لگتے ہیں. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، اور شیطان تو انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے ہی، وہ ہر طرح سے انسان کا نقصان ہی کرنا چاہتا ہے. حضرات، یہ جو بات چیت، گفتگو، جو کہ انسان کے لیے اللہ کی جانب سے ایک بڑا انعام ہے، علمہ البیان، کتاب و سنت کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں، بات چیت اور گفتگو کے بھی بہت سارے آداب بتائے گئے ہیں. آج میں اسی موضوع کو لے کے حاضر ہوا ہوں آپ کے سامنے. ہمیں جو بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، تو بات کیسے کرنی چاہیے، گفتگو کیسی کرنی چاہیے، کیا کہنا چاہیے، کیا نہیں کہنا چاہیے، بات چیت اور گفتگو کے حوالے سے شریعت نے بڑی صاف صاف واضح تعلیمات دی ہیں اور آداب بتائے ہیں، اور ان آداب کا لحاظ رکھنا ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. اچھی گفتگو، اچھی بات چیت اور اچھی زبان، اس کی اہمیت کیا ہے؟ دیکھو، بات چیت آپ کی اچھی رہے گی، گفتگو آپ کی اچھی رہے گی، بات کرنے کا سلیقہ اگر آپ کے پاس ہونا، آپ اپنی زبان سے دلوں کو فتح کر لیں گے. جس کی بات چیت اچھی نہیں، لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں. قرآن نے کہا وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے پیغمبر، اگر آپ زبان کے سخت ہوتے، سخت زبان ہوتے، دل کے سخت ہوتے، تو یہ صحابہ جو صبح و شام آپ کے ارد گرد رہتے ہیں، کبھی کہ آپ کے اطراف سے چھٹ گئے ہوتے. تو قرآن دیکھیے کہہ رہا ہے، آپ کا دل اگر سخت ہوتا ہے، اور دل کی سختی کا یہ اثر زبان کی سختی سے ظاہر ہوتا، تو صبح و شام یہ صحابہ جو آپ کے ساتھ جمع رہتے، کبھی کہ آپ کو چھوڑ کے ہٹ گئے ہوتے. تو پتہ چلا، اچھی زبان، سچی زبان، اچھی گفتگو آپ لوگوں کو، آپ سے
اور آپ کو لوگوں سے قریب کرتی ہے اور سخت زبان لوگوں کو آپ سے دور کر دیتی ہے. اور دوسری بات, اچھی گفتگو یہ آپ کا وزن ہے. آپ مروت میں کہاں کھڑے ہیں, شرافت میں کہاں کھڑے ہیں, اخلاق میں آپ کا مقام کیا ہے, یہ آپ کی بات چیت کا طریقہ بتاتا ہے, آپ کی گفتگو کا طریقہ بتاتا ہے. جس کی گفتگو اچھی سلیقہ مند ہے وہ انسان صاحب مروت ہے, اعلیٰ اخلاق ہے. اور جس کی گفتگو اچھی نہیں, زبان اچھی نہیں, عربی زبان میں کہتے ہیں قیمت المرء لسانہ, آدمی کی قیمت اس کی زبان سے ہے. جس کی زبان ہلکی وہ انسان ہلکا, جس کی زبان ہلکی وہ انسان ہلکا, اور جس کی زبان قیمتی وہ انسان بھی اتنا ہی قیمتی. اور سب سے بڑھ کر دیکھو, یہ جو گفتگو ہے اور بات چیت ہے نا, شریعت کے نزدیک اتنی اہمیت کی حامل ہے, کبھی کبھار میری اور آپ کی زبان سے نکلنے والا ایک جملہ ہماری آخرت کو بناتا بھی ہے اور ہماری آخرت کو بگاڑتا بھی. ایک جملہ, ہم 60 سال جئیں گے, 70 سال جئیں گے, 80 سال جئیں گے, کتنی بات نہیں کرتے ہوں, لیکن کبھی کبھار زبان سے نکلنے والا ایک اچھا جملہ کبھی پوری زندگی پہ بھاری پڑتا ہے اور ہم کامیاب ہو جاتے ہیں اللہ کے پاس, اور کبھی زبان سے نکلنے والا ایک غلط جملہ زندگی بھر کی نیکیوں پہ بھاری پڑتا ہے. کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی, سابقہ امتوں میں, پچھلی امتوں میں ایک نیک شخص تھا اور ایک گنہگار تھا. یہ جو نیک شخص تھا نا, شیطان نے اس کو غرور عبادت میں مبتلا کر دیا. اس نیک شخص نے اپنے اس گنہگار دوست پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا, واللہ لا یغفر اللہ لفلان, واللہ لا یغفر اللہ لفلان, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کسے معاف کر دے, معاف کر دے, تجھے معاف نہیں کرے گا. اس نیک شخص نے اپنے اس گنہگار دوست کے بارے میں کہا. پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ کو اس کی یہ بات اتنی ناراض کر گئی, اللہ نے کہا منزل لذی یتعلیہ, تو کون ہوتا ہے میرے نام کی قسم کھا کے یہ طے کرنے والا کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا, جا میں نے اس کو معاف کر دیا اور تیرے ایک جملے کے سبب تیری زندگی کی ساری نیکیاں برباد کر دی. ایک جملہ زبان سے نکلا ہوا آخرت کا فیصلہ کر گیا, اس کے انجام کو بگاڑ گیا. اس لیے بھائیوں یاد رکھنا, گفتگو بہت معنی رکھتی ہے, گفتگو بڑا وزن رکھتی ہے, بات چیت بڑا معنی رکھتی ہے. تو بات کیسے کرنی چاہیے, کیا کرنی چاہیے, یہ سلیقہ بہت ضروری ہے. آئیے چند آداب جو کتاب و سنت میں آئے ہیں گفتگو کے حوالے سے میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کیے دیتا ہوں. سب سے پہلا ادب بات چیت کا یہ ہے کہ بلا ضرورت بات چیت نہ کی جائے, یہ پہلا ادب ہے. زبان میں ہڈی نہیں رکھتی اللہ نے, چلتی ہے چلتی ہے چلتی ہے, کبھی تھکتی نہیں ہے. شریعت کہتی ہے کہ اس کا ذمہ دارانہ استعمال کرو, بلا ضرورت بولا نہ کرو, بلا ضرورت بات چیت نہ کیا کرو. زبان پھسلتی بہت ہے, زبان کی لغزشیں بہت ہیں, زبان چلتی رہے گی چلتی رہے گی, گناہ ہوتے رہیں گے گناہ ہوتے رہیں گے. کبھی کسی کی غیبت کرے گی, کبھی کسی کو گالی دے گی, کبھی جھوٹ بولے گی, کبھی کسی کا مذاق اڑائے گی, کبھی کسی کا استحصہ کرے گی, کبھی کسی کی تحقیر کرے گی, کبھی کسی کی تذلیل کرے گی, کبھی کسی کو کمتر دکھائے گی, کبھی کسی پہ تنقید کرے گی, کبھی کسی پہ تبصرے کرے گی. زبان کا استعمال ضرورت کی حد تک رکھو, بلا ضرورت بات نہ کیا کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو, یعنی جو واقعی مومن ہو, اسے چاہیے کہ بولے, اچھی بات بولے, ورنہ خاموشی اختیار کرے. تو پتہ چلا پہلا ادب یہ ہے کہ انسان بلا ضرورت نہ بات کرے, بلا ضرورت نہ بولے. دوسری بات, بات کرنے سے پہلے انسان کو سوچ لینا چاہیے کہ میں کیا بولنے جا رہا ہوں. جسے اردو زبان میں کہتے ہیں پہلے تولو اور بعد میں بولو, پہلے تولو بعد میں بولو. پہلے بول کر بعد میں تولنے والا ہمیشہ پچھتاتا ہے کہ میں جو بات کہنے جا رہا ہوں کہاں تک صحیح ہے اور کس صحیح طریقے سے کہنے جا رہا ہوں, صحیح الفاظ اور صحیح تعبیر اختیار کر رہا ہوں کیا. جائزہ لے لو. تو پہلے تولنا چاہیے اور بعد میں بولنا چاہیے. اور ایک ادب یہ بھی کہ جب بھی بات کرو تو کہا گیا کہ دھیمی آواز میں بات کرو,
ایک ہوتا ہے تقریر کرنا، خطبہ دینا، درس دینا، یہاں آپ بلند آواز سے بولنا ضروری ہوتا ہے، ایک ہوتی ہے بات چیت، آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں، میں آپ سے بات کر رہا ہوں گھر میں کمرے میں، شریعت کہتی ہے کہ دھیمی آواز میں بولا کرو۔ حضرت لقمان حکیم نے اپنے فرزند کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، واقصد فی مشیک واغضض من صوتک ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، ایک دم فاسٹ بھی نہیں اور ایک دم دھیمی بھی نہیں، میانہ روی اختیار کرو، اور واغضض من صوتک، ہمیشہ اپنی آواز کو پست رکھو۔ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے۔ کیا مطلب؟ جو خامخواہ بات چیت میں چلاتے ہیں، زور سے بات کرتے ہیں، شریعت ان کی آواز کو گدھے کی آواز سے تشبیہ دے رہی ہے۔ کس کو پسند ہے کہ اس کی تشبیہ گدھے سے دی جائے؟ ہاں، تو دھیمی آواز میں، اور خاص کر یاد رکھنا یہ جو ادب ہے نا دھیمی آواز سے بات کرنے کا، والدین کے سامنے اولاد کو چاہیے دھیمی آواز سے بات کرے، استاد کے سامنے شاگرد کو چاہیے دھیمی آواز سے بات کرے، شوہر کے سامنے بیوی کو چاہیے کہ دھیمی آواز سے بات کرے، مسجد میں ہم ہیں مسجد میں دھیمی آواز سے بات کریں، کوئی اچھی گفتگو ہی کیوں نہ صحیح، مسجد میں ہے دھیمی آواز سے بات کرو، یہ سلیقہ ہے، یہ ادب ہے، یہ اخلاق ہے۔ واقصد فی مشیک واغضض من صوتک، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو اور اپنی آواز کو ہمیشہ پست رکھو۔ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سب سے بری آواز تو گدھے کی آواز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، آپ جب بات چیت کرتے تھے لوگوں سے ٹہر ٹہر کر بولا کرتے تھے، اتنا آپ ٹہر ٹہر کر بولا کرتے تھے، صحابہ کہتے ہیں اگر آپ کے الفاظ، آپ کے جملے میں جو الفاظ ہیں ہم ان کو گننا چاہیں تو گن سکتے تھے کہ پیارے نبی نے کتنے ورڈز بولے ہیں، کتنے الفاظ بولے ہیں۔ گفتگو فاسٹ نہیں، ٹہر ٹہر کر کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ کا ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ بات چیت میں کوئی اہم بات اگر ہوتی نا اس کو آپ تین مرتبے دہراتے تھے، کوئی بھی اہم بات آتی ہے، الفاظ بدل کر، تعبیر بدل کر، لہجہ بدل کر، اسلوب بدل کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہم بات کو تکرار کے ساتھ تین تین مرتبے پیش کیا کرتے تھے تاکہ سامنے والا اچھی طرح سے وہ بات کو سمجھ جائے۔ اور حضرات، کتاب و سنت میں ہم سب کو، آپ سب کو، تمام انسانوں کے ساتھ ایک حکم ہے، طیب الکلام، لوگوں سے اچھی بات کرو۔ قرآن نے بنو اسرائیل سے جو عہد و پیمان اللہ نے لیا اس کا ذکر کرتے ہوئے کہا، اللہ نے بنو اسرائیل سے پوری قومی سطح پر ایک وعدہ لیا، اس میں جو باتیں تھیں اس میں سے ایک بات یہ تھی، وقولوا للناس حسنا، کہ سبھی لوگوں سے اچھی بات کرو گے، وعدہ کرو، عہد و پیمان کرو۔ یہ کتنا اہم معاملہ ہوگا کہ اللہ نے پوری یہ قوم سے وعدہ لیا، طیب الکلام، اچھی بات کرنا۔ اور حدیثوں میں کہا کہ الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات بھی ایک صدقہ ہے۔ تو زبان درازی سے بچنا، زبان درازی اچھی چیز نہیں۔ اولاد والدین کے ساتھ زبان درازی کرے، بیوی شوہر کے ساتھ زبان درازی کرے، زبان درازی اچھی صفت نہیں۔ زبان دراز انسان اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ انسان ہے۔ انسان منہ مرا رہے وہ اس کی آخرت کے لیے بہت اچھا ہے۔ خاص کر عورت کے سلسلے میں پیارے نبی نے یہ اشارہ کیا ہے، عورت کی بہت بڑی کمزوریوں میں سے کمزوری اس کی ٹیڑھی میڑھی زبان۔ آپ نے کہا عورت پسلی کی ہڈی سے بنی ہے، اور پسلی کی ہڈی ٹیڑھی ہوتی ہے، اور پسلی کی ہڈی میں سب سے جو اوپری حصہ ہے وہ زیادہ ٹیڑھا ہوتا ہے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے مشارحین لکھتے ہیں، پیارے نبی نے یہ جو کہا کہ پسلی کی ہڈی کا سب سے اوپری حصہ زیادہ ٹیڑھا ہوتا ہے، اوپری حصے سے مراد عورت کی زبان کی طرف اشارہ ہے۔ اور وہ ہر عورت ایسی نہیں ہوتی، لیکن جن عورتوں کی زبان تیز ہوتی ہے وہ جب زبان درازی پہ اتر آئیں تو الامان والحفیظ، محلے کے مرد جا کے کمروں میں دب کے بیٹھ جاتے ہیں۔ زبان درازی اچھی صفت نہیں، اور خاص کر عورت کے لیے، بحیثیت بیوی تو شوہر کے ساتھ قطعاً نامناسب ہے۔ اور یہ ایسی صفت ہے، ایک صحابی نے اپنی بیوی کی زبان درازی کی شکایت کی، اللہ کے نبی میری بیوی بہت زبان درازی کرتی، تو پیارے نبی نے کہا طلق، طلاق دے دو۔ پھر مطلب یہ ہوا اگر بیوی زبان دراز ہے، بات چیت میں شوہر کا لحاظ نہیں کرتی، رشتوں کا لحاظ نہیں کرتی، کھینچی کی مانند اس کی زبان چلتی ہے، تو یہ عورت کی ایسی کمزوری ہے جس کی بنیاد پر اس کو طلاق دینا جائز ہو جاتا ہے اسلام کی نظر میں، سمجھ رہے ہیں؟ تو زبان درازی،
वो औरत हो, वो मर्द हो, वो छोटे हो, वो बड़े हो, किसी के लिए अच्छी नहीं भाई। जबान अच्छी रखो, अच्छी बात करने में क्या जाता है, क्या खर्च होता है, सलीके की बात करो। वकूलु लिन्नासि हुस्ना, रब का कलाम हमसे कहता है लोगों से, जिससे भी वो किसी भी मजहब का क्यों ना हो, हमेशा अच्छी बात किया करो। वकूलु लिन्नासि हुस्ना, गाली गलौज से बचना। जरा गुस्सा आया, जरा टेंशन आया, जबान पे गाली आ गई, ये अच्छा मुसलमान नहीं। सफ़े अव्वल की पाबंदी क्यों ना कर ले नमाजों में, गुस्सा आते ही जबान अनकंट्रोल हो जाए, जबान पे गालियां आ जाए, ये अच्छा मुसलमान नहीं हो सकता। गाली गलौज करने वाला मोमिन हो नहीं सकता। आपने कहा सिबाबुल मुस्लिम फुसूक, मुसलमान के साथ गाली गलौज करना ये फिस्क है, फासिक है, फाजिर है वो शख्स जो गालियां बकता। मुनाफिक की अलामत ही ये बताई गई, इधर खौसम फजर, जब भी किसी से झगड़े की नौबत आ जाए, गाली के बगैर इसकी बात नहीं होती, गाली के बगैर इसका झगड़ा नहीं होता। ये हम में से बहुत सौ की कमजोरी है भाइयों। अपनी जबान को लगाम दो, अपनी जबान को काबू में रखो, अपने गुस्से को काबू में रखो। गाली गलौज करना एक मोमिन की शायान शान नहीं, एक मोमिन की अलामत नहीं, एक मोमिन की पहचान नहीं, एक मोमिन की अखलाक नहीं। गाली गलौज से परहेज कीजिए। जबान में गुफ्तगू में फहश अल्फाज यूज नहीं करना। कुछ चीजें होती हैं उनको बयान करने के लिए जो अल्फाज रखे गए हैं वो अल्फाज ऐसे होते हैं कि वो कहने के लिए, सुनने के लिए अच्छे नहीं लगते। कुछ बातें ऐसी होती हैं कि उन्हें अल्फाज और ताबीरात के पर्दे में छुपाकर पेश करना होता है, इसका ख्याल रखना। जैसे एक मिसाल मैं आपको देता हूं, पेशाब पाखाना, ये जो पेशाब, पेशाब ठीक है, पाखाने का जो लफ्ज है बोलने वाले पे भी गिरा गुजरता है, और अगर आपकी संजीदा समातें हो तो सुनने वालों की समातों में भी गिरा गुजरता है। शरीयत इसीलिए क्या बोलती मालूम है, ऐसी जगह अपने मफहूम को अल्फाज के पर्दों में छुपा कर पेश करो। कुरान में भी हदीस में भी खाने उखाने को जाने के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल हुआ जानते हैं, इतियानुल गाइत, कुरान में भी हदीस में भी है। इतियानुल गाइत का मतलब क्या है, उसके वर्ड मीनिंग पे आप जाएंगे ना, लफ्जी माने पे आप जाएंगे तो नशेबी इलाके में जाना, पस्त जमीन में जाना, जहां ढलवान होता है वहां जाना, इतियानुल गाइत। जो शख्स अपनी जरूरत को जाता है, शरीयत उसे वो पाखाने के लफ्ज से ताबीर नहीं करती, किससे ताबीर करती है, हमवार जमीन में जाना, ढलवान में जाना। और सुनने वाले सब समझ जाते, क्योंकि अरब के लोग खजाए हाजत के लिए कहां जाते थे, ऐसी जमीन में जाते थे जो नशेबी इलाके में होती थी। तो ऐसे फहश अल्फाज को जबान पे लाना नहीं चाहिए। एक और मिसाल कुरान में है ये भी, मियां बीवी के ताल्लुकात, मियां बीवी के ताल्लुकात के सिलसिले में भी सराहत से बोलना अच्छा नहीं, वो अखलाक के खिलाफ है। इसलिए कुरान क्या करता है, मियां बीवी के ताल्लुकात की जब भी बात आती है कुरान एक वर्ड यूज करता है, लामस्तुमुन्निसा। लामस्तुमुन्निसा का मतलब औरत को छूना। लामसा के लफ्जी माने अगर आप गए ना, औरत को छूना। कुरान सराहत नहीं करता, छूने का लफ्ज इस्तेमाल करता है, और छूने का मतलब यह होता है मियां बीवी के ताल्लुकात, समझ रहे। तो जबान में शाइस्ता अल्फाज होने चाहिए, फहश अल्फाज, और ऐसे अल्फाज कि संजीदा समातों पे जो गिरा गुजरते हो, शाख गुजरते हो, ऐसे अल्फाज हरगिज न बोलना चाहिए और हरगिज ना ही यूज करना चाहिए। अच्छा, बात करने का एक सलीका होता है, हमारी गुफ्तगू में सलीका होना चाहिए। कैसा सलीका, एक सहाबिया है उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह अन्हा, अंसारिया हैं, प्यारे नबी की खिदमत में आई। अब उनको एक ऐसा सवाल करना था जिस सवाल का ताल्लुक शर्मो हया से, समझ रहे, एक हया से ताल्लुक रखने वाला, शर्म से ताल्लुक रखने वाला मसला अब पूछना है नबी से, क्योंकि नबी ने कहा है कि शर्म की वजह से, हया की वजह से इल्म हासिल करने से रुको मत। अब सलीका देखो सहाबिया का, प्यारे नबी की खिदमत में आती आके कहती, या रसूल अल्लाह इन अल्लाह ला यस्तही मिन अल हक, अल्लाह के नबी अल्लाह कुरान में कहता है कि अल्लाह कभी हक बात कहने से शर्माता नहीं है। पहला जुमला सलीका तमीद, इस जुमले से उन्होंने समझा दिया, और उनके इस जुमले से सुनने वालों को भी, प्यारे नबी को भी समझ में आ गया कि अब जो नेक्स्ट बात ये पूछने जा रही है उसका ताल्लुक शर्म हया से। जहन तैयार हो गए सुनने के लिए। तब उन्होंने सवाल किया, लिहाजा जब अल्लाह
حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے. تو اسی تعلیم کے تحت میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتے ہوں کہ جس طرح مرد کو احتلام ہونے پر غسل واجب ہوتا ہے, عورت کو بھی احتلام ہو جائے تو غسل واجب ہوتا ہے کیا؟ پیارے نبی نے کہا کہ نام ادارات علما, ہاں صرف خواب دیکھنے سے نہیں, خواب دیکھنے کے بعد اگر منی نکل جاتی ہے تو غسل واجب ہوتا ہے. تو جیسے مرد کے لیے حکم ہے, عورت کے لیے بھی ویسی حکم ہے, صرف خواب دیکھنے سے غسل واجب نہیں ہوتا, خواب دیکھنے کے بعد اگر خروج منی ہو جائے تو غسل واجب ہوتا ہے. تو دیکھو ایک حیا سے تعلق رکھنے والا مسئلہ, لیکن سلیقے سے پیش کیا, یوں پیش کیا کہ سننے والوں کی سماعتیں پہلے ہی سے اس کو سننے کے لیے تیار ہو گئی, انہوں نے اسی تمہید باندھی کہ اللہ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے. اور یاد رکھنا کس بات کو کن الفاظ میں پیش کرنا یہ بہت ضروری ہوتا ہے. آپ صحیح بات کو بھی غلط لفظ میں پیش کریں گے نا, آپ کی صحیح بات بھی سننے والے کو غلط لگے گی. اپنے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے صحیح الفاظ اور صحیح ورڈ چوز کرنا ضروری. اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں, کتا ہے, کتے کی وفاداری بڑی مثالی ہے, کتا بڑا وفادار جانور ہے, کتا اپنے آقا کے ساتھ آخری حد تک وفاداری کرتا ہے. اور دنیا میں کتے کی وفاداری کے واقعات بہت مشہور مثالی ہیں, ٹھیک ہے, یہ تو طے ہے کہ کتا بڑا وفادار جانور ہے. اب میں آپ کی وفاداری کی تعریف کر دے گا, آپ ماشاءاللہ کتے سے زیادہ وفادار ہیں. تعریف ہوئی, بات تو سچی ہے, بات تو سچی ہے کہ آپ کی وفاداری کی میں تعریف کر رہا ہوں, آپ وفادار ہیں, اور میری نیت بھی سچی ہے کہ میں آپ کی تعریف کرنا چاہ رہا ہوں, لیکن الفاظ کا صحیح انتخاب میں نے نہیں کیا. میں نے جو جملہ بولا ہے اس سے آپ کو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ میں آپ کی تحقیر کر رہا ہوں, تذلیل کر رہا ہوں, مذاق اڑا رہا ہوں, توہین کر رہا ہوں, کہ میں کہہ رہا ہوں آپ کتے سے زیادہ وفادار ہیں. بات کو پیش کرنے کے لیے صحیح لفظ استعمال کرنا بہت ضروری ہوتا ہے, صحیح تعبیر استعمال کرنا ضروری ہوتا ہے. اچھا بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں ہر ٹاپک پہ ہر شخص بولے صحیح نہیں ہوتا. شریعت کہتی ہے کس ٹاپک پہ کس کو بولنا چاہیے اسی کو بولنا چاہیے, کس جگہ کس کو بات کرنا چاہیے اسی کو بات کرنا چاہیے. بعض بڑے بڑے معاملات ہوتے ہیں اور چھوٹے لوگ بات کرتے ہیں, نہیں, بڑے بڑے معاملات میں بڑوں کو بولنے دو, سمجھداروں کو بولنے دو, چھوٹے لوگ خاموش رہے. سمجھ رہے ہیں؟ بعض لوگ علماء کے سامنے آتے ہیں مسائل پوچھنے کے لیے, ایسے لگتا ہے مسائل پوچھنے کا انداز ایسا رہتا ہے کہ وہ پوچھنے سے زیادہ وہ خود فتوے دے رہے ہوتے ہیں. نہیں, سمجھ رہے ہیں؟ بات کہاں کون کریے بہت ضروری ہوتا ہے. بڑے بڑے معاملات میں بڑے لوگ بولیں گے, چھوٹے لوگ نہیں بولیں گے. عہد نبوت میں ایک واقعہ ہوا, ایک صحابی تھے عبداللہ بن سہل رضی اللہ عنہ, خیبر گئے, خیبر میں ان کا مرڈر ہو گیا, شہید ہو گیا, یہودیوں نے مار ڈالا عبداللہ بن سہل رضی اللہ عنہ. وہ مسئلہ لے کر ان کے رشتہ دار پیارے نبی کی خدمت میں آئے تو عبداللہ بن سہل کے بھائی تھے عبد الرحمن بن سہل, وہ بات کرنے شروع کیے پیارے نبی کے سامنے میرے بھائی کا مرڈر. اور عبد الرحمن بن سہل عمر میں چھوٹے تھے, جو بات کرنے جا رہے تھے وہ عمر میں چھوٹے تھے, اور ان کے ساتھ جو اور رشتہ دار تھے وہ سب بڑے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ قتل کا معاملہ ہے, مرڈر کا معاملہ ہے, ٹھیک ہے تم بھائی ہو مقتول کے لیکن عمر میں چھوٹے ہو, جب وہ بات کرنا شروع کیا تو آپ نے خاموشی, خاموش رہو, بڑوں کو بولنے دو, کبر کبر کا آپ نے, جو بڑے ہیں ان کو بولنے دو, جو بڑے ان کو بولنے دو. تو کس وقت کس کو بولنا چاہیے یہ بھی بڑا معنی رکھتا ہے بھائی. اور ایک بات یہ بھی شریعت کہتی ہے کہ جب ہم بات کریں گے نا لوگوں کے سامنے, مجلس کے سامنے, ہر بات ہر جگہ کہنے کی نہیں ہوتی, بات ایسی کرو کہ سامنے والا اسے ہضم کر سکتا. یہ بات کرتے ہوئے یہ دیکھنا ضروری ہے میں جو بات یہاں کہہ رہا ہوں یہ ہضم کرنے کی طاقت رکھتا ہے کیا, ورنہ کھانا ضرورت سے زیادہ کھائے تو جو بدہضمی ہو جاتی ہے, ویسے ہی اگر میں آپ کے فہم کے مستوی سے اونچا بولوں گا یہاں بھی بدہضمی ہو جاتی ہے, اور یہ بدہضمی بڑی خراب ہوتی ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ اسی لیے امام بخاری نے حضرت علی کا ایک قول روایت کیا ہے کہ حضرت علی کہتے تھے صحیح بخاری میں, حد سننا سے بما یعرفون اتریدون یکذب اللہ ورسولہ, لوگوں کو ایسی بات بتاؤ جسے ہضم کرنے کی طاقت ان کے اندر ہے. اگر تم ایسی باتیں بتاؤ گے لوگوں کو دین کے حوالے سے جن کو ہضم کرنے کی طاقت ان کے اندر نہیں, تو وہ اللہ اور اس کے رسول کو بھی جھٹلا دیں گے.
اللہ اور کیونکہ جو بات تم کہہ رہے ہو اسے ہضم کرنے کی کیپیسٹی ان کے اندر نہیں ہے, تو بات کو جھٹلا دیں گے, اور بات کو جھٹلانے سے اللہ اور اس کے رسول کی تکذیب اور ان کا جھٹلانا لازم آتا. تو بات کرتے ہوئے یہ دیکھنا ضروری ہے کہ میں جو بات جس شخص کے سامنے کہنے جا رہا ہوں یہ اس بات کو ہضم کرنے کی صلاحیت اور طاقت رکھتا ہے. ایک ادب یہ بھی ہے جس کا لحاظ رکھنا ہے کہ جب بھی ہم بولیں نا ہماری گفتگو سے کسی کا سلسلہ کلام منقطع نہیں ہونا ہے. بھائی آپ دونوں پہلے سے کسی گفتگو میں مشغول ہیں اور میں سیدھے آتا ہوں اور آپ کی گفتگو میں انٹرفیئر کرتا ہوں, میں آ کے اپنی بات شروع کرتا ہوں, یہ اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے. مجھے آ کر آپ کے سامنے سلام کر کے خاموش کھڑنا چاہیے. آپ کی گفتگو ختم ہونے کے بعد جب آپ میری طرف متوجہ ہوتے تب مجھے اپنی بات شروع کرنی چاہیے. آپ اپنی گفتگو میں مشغول ہیں اور میں آؤں اور شروع کر دوں, یہ قطعاً اخلاق کے خلاف ہے. بخاری میں ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اپنے شاگرد اکریمہ کو دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں نصیحت کی کہ دعوت و تبلیغ کرتے ہوئے لوگوں سے کیسے گفتگو کرنی چاہیے. اس میں حضرت ابن عباس نے اکریمہ سے کہا کہ اکریمہ جب بھی دین کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے کسی کے پاس جاؤ, ہرگز ہرگز جب وہ دونوں اپنی کسی نجی گفتگو میں مشغول ہیں تو تم اپنی بات شروع مت کرنا, جاؤ رک جاؤ, انہیں اپنی بات ختم کرنے دو, جب وہ اپنی بات ختم کر لیں گے تو اس کے بعد تم اپنی گفتگو شروع کرنا. یہ بھی اخلاق میں سے, آداب میں سے, اور حضرات انہی آداب میں سے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں صرف بات کرنا آتا ہے سننا نہیں آتا. بات چیت کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ جس طرح آپ کو بات کرنے کا حق ہے سامنے والے کو بھی بات کرنے کا حق ہے, لہٰذا جیسے آپ اسے اپنی سنا رہے ہیں اس کی سننا بھی ضروری ہوتا ہے. تو سامنے والے کی بات کو توجہ سے سننا. پیارے نبی کے بارے میں آتا ہے پیارے نبی ہر جو بھی آپ سے ملا کرتا تھا اس کی بات کو اتنی توجہ سے سنتے ہر صحابی کو یہ محسوس ہوتا کہ شاید پیارے نبی نے جتنی اہمیت سے مجھے سنا شاید اتنی اہمیت سے کسی کو نہیں سنا. ہر صحابی یہ محسوس کرتا کیونکہ آپ ہر ایک کی بات کو پوری اہمیت سے سنا کرتے تھے. ایسا نہیں ہونا سامنے والا ہم سے بات کر رہا ہم کہیں اور دیکھ رہے ہیں موبائل میں مشغول ہیں, غلط ہے. بات چیت میں مشغول ہے موبائل کو بازو رکھیے, بات چیت کا سلسلہ ختم کیجیے اس کے بعد اپنا موبائل شروع کیجیے. حضرات انہی آداب میں سے جن کا لحاظ رکھنا ہمارے لیے گفتگو بات چیت میں ہمارے گھر خاندان معاشرتی زندگی میں, سرگوشی کرنا, کانا پھوسی کرنا, کسی سے ہلکے سے کان میں بات کرنا. بھیڑ میں ہیں کوئی مسئلہ نہیں, اجازت ہے, لیکن آپ سب ہم کہتے ہیں آپ ہیں تین, ہیں تین آپ, اور ایسے میں تیسرے کو چھوڑ کر آپ دو سرگوشی کریں گے تو تیسرے کے دل میں یقیناً کچھ نہ کچھ غبار آ ہی جائے. اور قرآن کہتا ہے انما النجوى من الشیطان ليحزن الذین آمنوا, یہ جو سرگوشی کا عمل ہے یہ شیطان کی جانب سے, وہ ایمان والوں کو دکھ دینا چاہتا ہے غم دینا چاہتا ہے, لہذا سرگوشی کرنا منع ہے. ہاں جب سب لوگ ہیں بھیڑ میں ہیں آپ, کئی رشتے دار ہیں کئی دوست و احباب ہیں ان کے درمیان آپ سرگوشی کر سکتے ہیں. جہاں صرف تین ہیں جہاں سرگوشی کرنے سے کسی کو یہ محسوس ہو شاید یہ میرے خلاف بول رہا ہے, ایسی سرگوشی جائز نہیں ہے. حضرات انہی آداب میں سے جن کا لحاظ ہمارے سماج اور معاشرے میں اب تو قطعاً نہیں ہے اور شاید یہ مسئلہ جاننے والے بھی بہت کم ہیں کہ عشاء بعد بات چیت کو پیارے نبی مکروہ سمجھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی آپ عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے اور عشاء کے بعد بات چیت کو ناپسند کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا عشاء کی نماز ہوئی سیدھے گھر گئے اور سو گئے. عشاء بعد کوئی مشغلہ کوئی مصروفیت کوئی بات چیت اب نہیں رکھا کرتے تھے. آج کیا ہے, راتیں ہماری دن سے زیادہ آباد ہیں, راتیں ہماری دن سے زیادہ آباد ہیں, دن کی مشغولیتوں سے زیادہ رات کی مشغولیتیں ہیں, دن کی مصروفیتوں سے زیادہ رات کی مصروفیتیں ہیں. ہماری مجلسیں رات میں جمتی ہیں, ہاں ہمارے سارے پروگرام رات کے لیے بنتے ہیں, جبکہ شریعت کہتی ہے کہ رات ایک ایسا وقت ہے جو اپنے ساتھ آتے ہوئے بڑے شر لاتا ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبَ, رات کے اندھیرے کے شر سے اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں جب اندھیرا چھا جاتا ہے. عشاء بعد پیارے نبی بات چیت کو ناپسند کرتے تھے. ہے کوئی سنت پہ عمل کرنے والا, اس سے کیا ہوگا کہ انسان کی نیند مکمل ہوگی, تہجد کے لیے جاگنا فجر کے لیے جاگنا بہت آسان ہو جاتا ہے. تو اس طرح حضرات اس ادب کا بھی لحاظ رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. اور ایک چیز یہ بھی بتائی گئی گفتگو اور بات چیت میں, سامنے والا اگر آپ سے کوئی راز کی بات کہتا ہے کہتا ہے کہ یہ کسی کو نہیں بولنا,
تو یہ امانت داری ہے کہ اس راز کی حفاظت کرے آپ. اگر اس راز کو آپ کسی کے سامنے جا کے بیان کر دیں تو بدترین خیانت کر رہے ہیں. بلکہ دیکھو حدیثوں میں یہاں تک آتا ہے, اس نے آپ کو بولا نہیں کسی کو مت بولو, یہ بولا نہیں, کوئی بات کہتے ہوئے وہ دائیں بائیں مڑ کر دیکھا کوئی ہے کیا, ہاں نہیں ہے تب آپ کو بولا. پیارے نبی کہتے ہیں کسی بات کو کہتے ہوئے دائیں بائیں مڑ کر دیکھے اور وہ بات کہے سمجھ جاؤ وہ بات امانت ہے, وہ کسی کو نہیں بولنا ہے تمہیں. مجلس کی بات امانت ہوتی ہے, مجلس میں کوئی گفتگو ہوئی ہے اور یہ ہوتا ہے کہ یہ بات باہر نہیں جانی چاہیے, مجلس کی بات مجلس میں رہنا چاہیے. دینداروں کی کمزوریاں یہ سب بہت بڑی کمزوریاں, ہم سمجھتے ہیں کہ دینداری صرف نماز کی حد تک ہے, یہ سب دینداری ہے, سمجھ رہے ہیں؟ کسی نے راز اپنا ہمارے سامنے اگلا ہے, راز کو سینے میں دفن کر کے رکھنا, کسی کو کبھی بتانا نہیں, یہ دینداری ہے, یہ آدمی کے تقوی کی علامت. تو بھائیو کتاب و سنت کا مطالعہ جب آپ کرتے ہیں ایسے بہت سارے آداب ہیں جن کا لحاظ ہم سب کو رکھنا ہے. یہ ہمارے اخلاق کا ثبوت, ہماری مروت کا ثبوت اور ہماری شرافت کا. ارے انسان تو انسان ہے جی, آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ پڑھیے, ہدہد پرندے کو بلقیس کے پاس بھیجا, ملکہ سبا بلقیس کے پاس لیٹر دے کے بھیجا سلیمان علیہ السلام نے, اس کو بھی پابند آداب کیا. سلیمان علیہ السلام نے کہا ہدہد سے کہا تم کو بھی مجلس کے آداب کا لحاظ رکھنا ہے اور گفتگو کے آداب کا لحاظ رکھنا ہے. ہدہد پرندے سے کہا, پرانے زمانے میں کبوتر کو پرندوں کو استعمال کیا جاتا تھا, تو کہا اذهب بكتابي هذا, ہدہد پرندے سے سلیمان علیہ السلام نے کہا میرے اس لیٹر کو لے جاؤ, فألقه إليه, اور لے جا کے ملک سبا کے دربار میں ڈال دو. ثم تولى عنهم, کہا اور سن ہدہد لیٹر کو پہنچانے کے بعد اسی دربار میں نہیں رہنا, تو ان کو پوری آزادی سے گفتگو کرنے دی, اس لیے مجلس سے ہٹ کے باہر آ جانا. یہ دیکھیے ادب, ہدہد جیسے پرندے کو بھی ادب سکھایا جا رہا اور آداب گفتگو اور آداب مجلس کا لحاظ ہدہد جیسے پرندے کو بھی کرنا ہے, تو انسان تو انسان ہے, بدرجہ والا اس عقل والے انسان کو ان سب آداب کا لحاظ رکھنا. کہا ہٹ کے کھڑے ہو جاؤ, ان کو مشورہ کر لینا دو, مشورہ کرنے کے بعد ان کی جانب سے جو آخری اور فائنل جواب ہوتا ہے وہ سنو, سن کر آ کے مجھ تک پہنچاؤ. یہ ہدہد سے کہا سلیمان علیہ السلام نے. تو لہٰذا یہ سب جیسے میں نے کہا یہ اخلاق ہے, یہ وہ عادات و اطوار ہیں جو بتاتے ہیں کہ دینداری کے معیار میں ہم کہاں کھڑے ہیں اور دینداری کے کس معیار میں ہم فائز ہیں. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم گفتگو اور بات چیت کا یہ سلیقہ جو کتاب و سنت میں بتایا گیا ہے, اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ان آداب اور ان تعلیمات کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.